दोस्तों, इल्म व फन में आपका फिर एक मर्तबा इस्तकबाल है। टेक्नोलॉजी और इनोवेशन की दुनिया में इसराइल की हैसियत बादशाह की तरह है। दुनिया में हाईटेक स्टार्टअप अब सबसे ज़्यादा इस मुल्क में ही पाए जाते हैं और जहां तक वेंचर कैपिटल फंड्स का ताल्लुक है, अमेरिका के बाद ये मुल्क दूसरे नंबर पर आता है। ये मुल्क जिसकी उम्र सिर्फ 76 ईयर है और जिसकी आबादी तकरीबन 9 मिलियन है, इसके लिए ये बड़े एजाज़ की बात है। जिस तरह नोबेल इनाम सबसे ज़्यादा यहूदियों ने हासिल किए हैं, इसी तरह साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में ऐसा लगता है कि उनकी फजीलत से हासिल है। इसराइल की 10,000 आबादी में 140 साइंसदान और टेक्नीशियंस पाए जाते हैं, जो कि दुनिया का सबसे ज़्यादा तनासुब है। इस तरह इसराइल की हर मिलियन आबादी में 8,337 यानी 8,337 लाइफ व फाइक आला दिमाग के रिसर्चर्स पाए जाते हैं। इसराइल ने 2015 में अपनी जीडीपी का 4.3% हिस्सा रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर खर्च किया था। 2019 में इसराइल को 5वां बड़ा ईजाद करने वाला मुल्क करार दिया गया था। इस मुल्क में आए रोज़ हैरानकुन और नाफिलनास ईजाद हो रही हैं, जैसे कि फायरवॉल यानी साइबर सिक्योरिटी सिस्टम इस मुल्क के कंप्यूटर इंजीनियर्स ने ही बनाया था। इसके अलावा मेडिसिन की फील्ड में मेडिकल के 85% आलात इसराइल में ही बनाए जाते हैं और तमाम बड़ी आईटी कंपनीज, मिसाल के तौर पर आईफोन के सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर यहाँ बनाए जाते हैं। और बायोटेक्नोलॉजी की फील्ड में नैनो वायरस इस मुल्क में ही बनाई गई थी, जो चांदी के पार्टिकल से बनाई गई है और यह इंसानी बाल से 1000 दर्जे पतली है। फिर इसके साथ साथ दुनिया की सबसे छोटी डीएनए कंप्यूटिंग मशीन सिस्टम, जो एंजाइम और डीएनए मॉलिक्यूल से बनाई गई है, ये रियाजी की आसान कैलकुलेशंस करने की अहलियत रखती है। एनर्जी के लिए ये मशीन डीएनए मॉलिक्यूल्स इस्तेमाल करती है। इसको वाइजमैन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस में 2003 में बनाया गया था। आइए दोस्तों, ऐसी ही चंद इजादात पर एक तायराना नज़र डालते हैं। कंप्यूटर इंडस्ट्री में सिक्योरिटी हर मामले में सरे फहरिस्त होती है। ऐसा सॉफ्टवेयर जो मेलवेयर से कंप्यूटर को महफूज रखता है, इसको फायरवॉल कहते हैं। ये इसराइल में होने वाली सबसे अहम ईजाद थी। फायरवॉल को चेक पॉइंट सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजीज ने बनाया था। पहली कमर्शियल फायरवॉल 1993 ईस्वी में बनाई गई थी। इसके बाद से अब तक चेक पॉइंट कंपनी ने इस सॉफ्टवेयर को नोकिया के ताउन से मजीद बेहतर बना रही है। इसी तरह दोस्तों, जब एक इसराइली इंजीनियर जिसका नाम गेब्रियल लादान था को जब मैदे में तकलीफ हुई, तो इसको एक हजम किए जाने वाले डिस्पोजेबल कैमरे का आइडिया आया, जो जिस्म के अंदर से डेटा बाहर रिसीवर को ट्रांसमिट कर सके। इसका नाम पिल कैम रखा गया। इसको मेट्रॉनिक्स कंपनी बनाती है। पिल कैम को इस वक्त पूरी दुनिया में निज़ाम में हजम में इन्फेक्शन और आंतड़ियों के अमराज और सरतान की तशख़ीस के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इसकी हैयत कैप्सूल की तरह है और इसका साइज गोली के बराबर है, जिसमें छोटा सा कैमरा नस्ब होता है जो निज़ाम में हजम के इमेजेस बनाती है। इसके मौजिद ने अपनी कंपनी को आयरलैंड की मेडिकल डिवाइस मेकर कंपनी को 807 मिलियन अमेरिकी डॉलर में फ़रोख्त किया था। फरवरी 2023 में इसराइल में स्निफ फ़ोन बनाया गया, जिसमें बायोलॉजिकल सेंसर्स लगा हुआ है जो मर्ज की तशख़ीस कर सकता है। इसके लिए लोकस्टी के एंटीना इस्तेमाल किए जाते हैं। ये बायो हाइब्रिड रोबोट यूनिवर्सिटी ऑफ तेल अवीव में बनाया गया है। 4 पहियों पर बना ये रोबोट मुस्तकबिल में सिक्योरिटी चेक्स, गैर कानूनी मुंशियात की तलाशी में मददगार साबित होगा। इससे पहले नानोस टेक्नोलॉजी भी यहाँ मुतारिफ कराई गई। इसकी तशख़ीस 96% तक ठीक होती है। कुछ सालों में इसको स्मार्टफोन से प्लग इन भी कर दिया जाएगा। एक और इसराइली कंपनी मेडिगस ने दुनिया का सबसे मुहीन वीडियो कैमरा बनाया है, जिसका डायमीटर महज 0.99 mm है। इसको इंडोस्कोप में लगा दिया जाता है, जिससे गले और ग़िज़ा की नाली के अंदर देखा जा सकता है। इंडोस्कोप से ऐसे लेशंस देखे जा सकते हैं जिसका एक्सरे से भी देखना मुमकिन नहीं। फालिज ज़्यादा मरीजों के लिए रीवॉक मशीन ईजाद की गई, जिससे मफलूज ज़्यादा लोगों ने चलना फिरना शुरू कर दिया। रीवॉक दरअसल एक एक्सोस्केलेटन है जिसको मफलूज शख्स की टांगों पर लगा दिया जाता है। इसमें मोशन सेंसर्स और कंप्यूटर्स लगे हुए हैं। इस मुफीद मशीन को आर्गो मेडिकल टेक्नोलॉजीज ने बनाया है, जो कि साइंस के मैदान में इसराइल की सबसे अहम और बड़ी ईजाद है। इसकी मदद से मरीज सीधा खड़ा हो सकता है और सीढ़ियाँ भी चढ़ सकता है। इस रोबोट में मूवमेंट कलाई पर लगी हुई घड़ी से आती है, जो कि बैकपैक बैटरी से पावर हासिल करती है। लोग इसको 2014 से इस्तेमाल कर रहे हैं। 2022 में लंदन पैरा ओलंपिक्स में खिलाड़ियों ने इसकी मदद से खेलों में हिस्सा लेना शुरू किया था। दोस्तों, इस दुनिया में इस वक्त लाखों अफराद अपनी ज़िंदगी के लिए फ्लेक्सिबल स्टंट के रहीने मिन्नत है, जो कि ट्यूब की शक्ल की डिवाइस है, जिससे दिल की बीमारी के इलाज के लिए बंद शरीयानों को खोला जाता है ताकि ओपन हार्ट सर्जरी ना करनी पड़े। 1996 में इस स्टंट के ईजाद के बाद दिल की सर्जरी खदे आसान हो गई। तभी दुनिया में इसका नाम लिनियर टीएम है, जिसको इसराइली कंपनी मेडेलॉन ने बनाया है। इस कंपनी के मालिक शोहर और बीवी कोबी और डिच रिचर हैं, जो एक ज़माने में इसराइल के अरबपति हुआ करते थे। दोस्तों, इसराइल की कंपनी मिराबलस ने 1996 में सोशल मीडिया के लिए ICQ ऐप बनाया, जो कि ICQ का मुखफ़फ़ है। इसकी वजह से सोशल मीडिया की दागबेल पड़ी। इसके ज़रिए होने वाली तमाम फ़ोन्स और वीडियो कॉल्स एनक्रिप्टेड होती हैं। ICQ के इस्तेमाल से विंडोज़ के यूज़र्स रियल टाइम में एक दूसरे को पैगाम भेज सकते हैं। 1998 में इसको अमेरिकन कंपनी ओल ने 407 मिलियन अमेरिकी डॉलर में ख़रीद लिया।
یہ اس دور کی بات ہے جب میگاجزم عام نہیں ہوئے تھے۔ اسرائیل میں بنائی جانے والی ٹیکنالوجی میں یہ فقید المثال ہے۔ یاد رہے کہ سوشل میڈیا ایسی اپلیکیشنز ہیں جن کے ذریعے ممبرز ایک دوسرے کے ذریعے کنیکشن بنا سکتے ہیں اور پرائیویٹ میں پیغامات بھی بھیج سکتے ہیں۔ آج کل اس زمانے میں واٹس ایپ اور ٹیلی گرام سر فہرست ہیں۔ اسی طرح دوستوں، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں، USB فلیش ڈرائیو یعنی ڈیٹا اسٹوریج ڈیوائس دنیا میں اس وقت ہر گھر اور ہر آفس میں استعمال ہوتی ہے۔ یہ دو ٹیکنالوجیز کو ملا کر بنائی گئی تھی۔ اس کا آغاز سن 2000 عیسوی میں ہوا تھا۔ امریکہ میں اس کا متبادل نام ہم ڈرائیو اور برطانیہ میں اسے میموری اسٹک کہتے ہیں۔ فلیش میموری توشیبا کمپنی نے 1980 میں بنائی تھی۔ اس کے 10 سال بعد انڈسٹری لیڈرز نے یونیورسل سیریل بس بنائی۔ 1999 میں اسرائیل کی کمپنی ایم سسٹمز نے IBM کی پارٹنرشپ سے USB بیسڈ FPC فلاش ڈسک کے لیے پیٹنٹ کی درخواست دائر کی، جس سے پورٹیبل USB کی پروڈکشن شروع ہو گئی۔ اس کے علاوہ تائیوان، چائنا اور سنگاپور کی کمپنیوں نے بھی اس ڈرائیو کے سب سے پہلے بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ دوستوں، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں، اسرائیل کا ایک بڑا حصہ صحرا پر مشتمل ہے۔ یہاں کے کسان صحرائی کلائمیٹ میں فصل اگانے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس صورتحال میں اس وقت تبدیلی آئی جب 1965 میں انجینئر شمکا بلاس نے 2 درخت قریب دیکھے۔ ایک تو چھوٹا اور دوسرا لمبا تھا۔ لمبے درخت کے پاس اس نے واٹر پائپ میں سوراخ دیکھا جس میں سے پانی ٹپ ٹپ گر رہا تھا۔ انجینئرز نے اسے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ چند قطرے کسی درخت یا پودے کو اگانے کے لیے کافی ہوتے ہیں۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے نیوٹن کو سیب گرنے سے کشش ثقل یعنی گریوٹی کا آئیڈیا ذہن میں آیا تھا۔ یوں مائکرو ایریگیشن کی ابتدا ہوئی۔ انجینئر بلاس نے ایسا پائپ بنایا جس میں سے پانی کے قطرے ڈراپ فصلوں پر گرتے تھے، جس سے کم پانی سے فصلیں اگانا ممکن ہو گیا۔ 1967 میں نیٹا فارم کی بدولت فصلوں کی پیداوار اسرائیل کے صحرا اویرا ڈیزرٹ میں 70% زیادہ ہو گئی اور قدرتی طور پر پانی کا استعمال بھی کم ہو گیا۔ جلدی یہ ٹیکنالوجی پورے اسرائیل میں استعمال میں آ گئی اور پھر پوری دنیا میں۔ آج نیٹا فارم 110 ممالک میں استعمال ہو رہی ہے۔ دوستوں، یہ بات جان کر شاید آپ کو حیرانی ہوگی کہ واٹر جن نامی اسرائیلی کمپنی ہوا میں سے پانی نکال رہی ہے، جس کے لیے پورٹیبل جنریٹر استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کمپنی کی بنیاد آرا کوہاوی نے رکھی تھی۔ ہوا سے پانی نکالنے کے لیے جینس ٹیکنالوجی استعمال کی جاتی ہے جو فضا میں سے رطوبت کو نکال لیتی ہے۔ واٹر جن کے جنریٹر سے 1 کلو واٹ بجلی کے استعمال سے 4 لیٹر پانی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ جنریٹرز کے اندر فلٹر لگے ہوئے ہیں جس سے ایئر پولیوشن سے پانی کو صاف کر کے پینے کے قابل بنایا جاتا ہے۔ 2017 میں جب پورٹو ریکو میں طوفان ہریکین ماریا سے تباہی آئی تو اس لائف سیونگ ڈیوائس سے ملین در ملین افراد کو پینے کا پانی مہیا کیا گیا تھا۔ واٹر جن اب دفاتر میں بھی ملازمین استعمال کر رہے ہیں۔ دوستو، بایو بھی ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہے جس کا ہیڈ کوارٹر اسرائیل کی بیچین والی میں واقع ہے۔ یہ کمپنی بایولوجیکل پیسٹ کنٹرول بناتی ہے تاکہ فصلوں کے اگانے میں حشرات کش دواؤں یعنی پیسٹیسائڈز کا استعمال کم ہو سکے۔ اس کمپنی نے بایو ٹیکنالوجی 1983 میں استعمال کرنی شروع کی۔ اس کے لیے واسپ اینڈ مائٹس بیٹلز کو استعمال کیا گیا جو کہ مضر کیڑوں کی آبادی کو کم کر سکیں۔ دوستوں، موبائل آئی ایک اسرائیلی سیکیورٹی کمپنی ہے جس کی اس وقت قیمت تقریباً 10 بلین امریکی ڈالر ہے۔ کاروں کے لیے ٹیکنالوجی 1999 میں امان ششوا نے ڈیولپ کی تھی، جس نے اپنے بزنس پارٹنر زیوی ایورام کے تعاون سے اپنے یونیورسٹی کے اکیڈمک دور میں مشین لرننگ پر تھا ایسے الگورتھم واضح کی جسے آٹوز میں لگے ہوئے چھوٹے سے کیمرے سے ڈرائیوروں کو پیش رفت خطرہ سے آگاہ کیا جا سکتا ہے، جیسے کوئی پیدل چلنے والا سڑک کراس کر رہا ہو۔ اس وقت کاریں بنانے والے 25 گلوبل آٹو میکرز موبائل آئی ٹیکنالوجی کو کاروں میں سیف ڈرائیونگ کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ 15 ملین کاروں پر یہ موبائل آئی لگی ہوئی ہے۔ اس ٹیکنالوجی کی وجہ سے نہ جانے کتنے لوگ حادثات سے محفوظ رہے اور کتنی بے شمار جانیں بچ گئی۔ دوستوں، ایک اور اسرائیلی انجینئر جس کا نام احد شباتی تھا، جب پہلی دفعہ اس نے GPS استعمال کیا تو وہ بہت خوش بھی ہوا اور اسی لمحے مایوس بھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ دور دراز علاقوں میں اگرچہ GPS اس کے استعمال کرنے والے لوگوں کو گائیڈ کر سکتے تھے، لیکن اس کی ایک بڑی خامی یہ تھی کہ یہ سڑکوں پر ٹریفک اور مرمت کے کام کا ذکر ریئل ٹائم میں بالکل نہیں کر پاتے تھے۔ چنانچہ اس انجینئر شباتی نے اپنے ملک اسرائیل کا نقشہ تیار کیا تاکہ ایک نیا کمیونٹی بیسڈ نیویگیشن ڈیوائس تیار کر سکے جو لمحے بلمحے سڑک پر ٹریفک یا حادثات کی رپورٹ دے سکے۔ 2013 میں شباتی نے اپنی کمپنی ویز کو کیلیفورنیا میں واقع گوگل کمپنی کو 1.1 بلین امریکی ڈالر میں فروخت کر دیا۔ اسرائیل میں ہونے والی ایجادات میں یہ سب سے منافع بخش ایجاد ثابت ہوئی۔ اس وقت دنیا میں 60 ملین لوگ اپنی کاروں میں ٹریفک رپورٹ اپنے فون پر ہی حاصل کر پاتے ہیں۔ IBM نے جو پہلا مائکرو پروسیسر ڈیزائن کیا تھا یعنی انٹل 8088 جس سے پرسنل کمپیوٹر میں انقلاب برپا ہوا تھا، اس کا مائکرو پروسیسر انٹل کی حیفا لیبارٹری میں ہی تیار ہوا تھا۔ آئندہ کی دنیا کے تمام پرسنل کمپیوٹر ایسے CPU سے بنائے گئے جن میں 8088 جد انجو تسلیم کیا جاتا ہے۔ اس مائکرو پروسیسر کی وجہ سے انٹل کا شمار فارچون 500 میں ہونے لگا تھا۔ یہ پن کے سائز کا اسکینر ہے جو الفاظ یا فقروں کو اسکین کر کے ان کا ترجمہ بتا دیتا ہے یا پھر ان کو اپنی میموری میں محفوظ کر لیتا ہے تاکہ ان کو پرسنل کمپیوٹر میں ٹرانسفر کیا جا سکے۔ اس کو وزکوم ٹیکنالوجیز لمیٹڈ نے پہلی دفعہ بنایا تھا۔ یہ آرٹیفیشل ویژن ڈیوائس ہے جس سے نابینا افراد ٹیکسٹ کو پڑھ اور سمجھ سکتے ہیں اور چیزوں کی شناخت آڈیو فیڈ بیک کے ذریعے کر سکتے ہیں۔